अस्सलाम वालेकुम। एक जानिब मुज़ाकरात की पेशकशें और दूसरी जानिब मुसलसल वादा खिलाफियाँ और ईरान पर छठे रोज़ भी अमरीका के मुसलसल हमले। ऐसी सूरत हाल में ईरान ने भी अमरीका को मुंह तोड़ जवाब देने की तैयारी मुकम्मल कर ली है, बल्कि कई मुकामात पर अमरीका को धूल भी चटा दिया है। ऐसा हुआ है कुवैत और बहरीन के मुकाम पर। बहरीन में जो अमेरिका का सखीर बेस है, वहां पर अमेरिकी हेलीकॉप्टरों और जासूस तैयारों को उड़ा दिया गया है, तबाह कर दिया गया है। इसके अलावा शेख ईसा एयरबेस जो बहरीन में है, वहां पर अमेरिका के जो दिफाई रडार निज़ाम है उसको शदीद नुकसान पहुंचाया गया, और इसके अलावा वहां पर जो अमेरिकी इंस्टॉलेशंस हैं वो भी तबाह कर दी गई हैं। अब बारी आती है कुवैत की। कुवैत के अंदर भी अमेरिका के जो इंस्टॉलेशंस हैं, वहाँ अली सालिम को जो फ़ज़ाई अड्डा है, वहाँ पर जो अमेरिकी रडार सिस्टम है, और वहाँ पर भी ड्रोन और मिसाइल दागे गए, जिससे अमेरिका का ये ड्रोन रडार सिस्टम जो है मुकम्मल तबाह हो गया है। इसके अलावा इराक के अंदर भी बहुत ज़्यादा तशवीश पैदा हो चुकी है, वहाँ पर जंग के ख़तरात मंडला रहे हैं। वहाँ पर ईरान के हमलों से खौफज़दा अमेरिकी सफारत खाने ने अपने शहरियों को अलर्ट जारी कर दिया है कि वो महफूज मुकामात पर मुंतकिल हो जाएं या फिर इलाका छोड़कर चले जाएं, क्योंकि अमेरिका पर अमेरिकी जो असासे हैं उन पर हमले शदीद से शदीद होते जा रहे हैं। ईरान ने बिल्कुल क्लियर कर दिया अमेरिका पर कि वो अमेरिका के किसी दबाव में नहीं आएगा। अमेरिका जो हमले कर रहा है, जो अमेरिका ने मुसलसल छठी रात हमले किए हैं, अहवाज पर, लरिस्तान पर, कशम पर जो बमबारी की है, पुलों को निशाना बनाया जा रहा है, वहाँ पर जो इसके अलावा जो बिजली घर है उनको निशाना बनाया जा रहा है, रेलवे के निज़ाम को निशाना बनाया जा रहा है। बंदर अब्बास पर जो रेलवे का जो सिस्टम है, वहाँ पर 3 जंक्शंस को उड़ा दिया गया है। इसके अलावा जो उनके दिफाई निज़ाम है उनको निशाना बनाया जा रहा है, जो रडार सिस्टम्स हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है। तो अमेरिका मुसलसल हमले कर रहा है। अमेरिका का मकसद यह है कि जो ईरान का जो साहिली निज़ाम है, साहिली निज़ाम पर अमेरिका जो अबनाए हरमस को कंट्रोल करने के लिए, जो उसका अबनाए हरमस के करीब करीब जो साहिली इलाके हैं, वहाँ पर ईरान ने अपना एक मजबूत और मरबूत दिफाई निज़ाम बना रखा है। अमेरिका चाहता है कि उस मरबूत मजबूत दिफाई निज़ाम को किसी तरह से नुकसान पहुंचा दे और उसको गैर मुअस्सर कर दे, क्योंकि अमेरिका ये चाहता है कि अबनाए हरमस पर उसका कंट्रोल हो जाए या उसके इत्तेहादियों के लिए आसानी हो वहां से गुजरने में। जबकि ईरान बिल्कुल क्लियर है कि ईरान कहता है जी पहले जो हो चुका वो हो चुका, अब अबनाए हरमस जो है उस पर हमारी मर्जी के बगैर कोई जहाज़ नहीं गुजरेगा, खा वो बहरी जंगी जहाज़ हो, खा वो तिजारती जहाज़ हो, या वो कोई टैंकर हो या सुपर टैंकर हो फ्यूल ले जाने वाला। अब हम जिस तरह से चाहेंगे, जो शराइत हम तय करेंगे, उसके मुताबिक ही यहाँ से जहाज़ गुजरेंगे, और इस मामले में हम किसी तरह का कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं है। अमेरिका के जो मंसूबे हैं वो धरे के धरे रह जाएंगे, ईरान अपने अकॉर्डिंगली इसको बनाएगा। अब अमेरिका इस वक्त इसके अलावा जो है कोस्टल जो सर्विलेंस सिस्टम है ईरान का, उसको भी शदीद नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। जो कोस्टल सर्विलेंस सिस्टम है, वहाँ पर उसने दिफाई रडार सिस्टम बना रखा है। वहाँ पर उसने चाहे शिप्स गुजरते हैं तो वो सर्विलेंस करता है, देखता है कौन कौन सा जहाज़ आ रहा है, किसका जहाज़ आ रहा है। तो वो उस निज़ाम को भी अमेरिका नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है कि किसी तरह बमबारी करके उन सिस्टम्स को तबाह कर दिया जाए। इसके अलावा अमेरिका के जो जहाज़ वहाँ से गुजरते हैं या उसके इत्तेहादियों के जहाज़ गुजरते हैं तो उनको नुकसान पहुंचता है। जो एंटी वॉरशिप्स हैं वहाँ पर लगी हुई हैं, वहाँ पर एंटी शिप मिसाइल लॉन्चर्स लगे हुए हैं, वहाँ पर रडार स्टेशंस बने हुए हैं, वहाँ पर कमांड एंड कंट्रोल जो मराकज़ हैं उसके, तो उनको भी अमेरिका नुकसान पहुँचाना चाह रहा है। अमेरिका चाहता है इन हमलों के ज़रिए उनको मैक्सिमम नुकसान पहुँचा दिया जाए, उनको तबाह कर दिया जाए, ताकि अबनाए हरमस पर उसका कंट्रोल आसान हो जाए और वो फिर उसके बाद अपनी शराइत पर मामलात को तय कर सके। अब दूसरी जानिब ईरान ने जो अपनी स्ट्रैटेजी बिल्कुल क्लियर कर दिया। एक तो है जो खलीज फारिस का इलाका, जहाँ पर सऊदी अरब है, कुवैत है, बहरीन है, इराक है, ईरान है, मुत्तहिदा अरब इमारात है, कतर है। तो यहाँ से जो तिजारत होती है, तकरीबन 20% तिजारत दुनिया की जो तेल की तिजारत है वो यहाँ से होती है। अब यहाँ से जब जहाज़ निकलता है तो वो आगे खुले समंदर में चला जाता है, या जो भी उसकी डेस्टिनेशंस होती है, उसने फार ईस्ट में जाना है, चीन की तरफ जाना है, कोरिया, जापान, हिंदुस्तान या पाकिस्तान की तरफ आना है। तो एक तो ये रास्ता है। एक रास्ता है कि अगर उसका सामान यूरोप की तरफ जाना है तो उसको सामान लेकर, अपना तेल लेकर, अपना फ्यूल लेकर, अपना ऑयल लेकर, अपने LNG लेकर सऊदी अरब के गिर्द चक्कर लगाकर बहर अहमर में जाना होता है, और बहर अहमर से वो गुजरकर सुएज कैनाल के जरिए यूरोप की तरफ सफर करता है। अब बहर अहमर जो है उसके कोने पर एंटर होने के लिए जो यमन का इलाका है वहां पर हौसी बागियों का कंट्रोल है। अब ईरान ने जो स्ट्रेटजी बनाई है वो ये
کہ حوثی باغیوں سے کہا ہے کہ وہ یہاں پر بالکل تجارت کو روک دیں، حملے کریں، شپس پر حملے کریں، یہاں پر کوئی تجارت نہ ہو سکے، کیونکہ تقریباً جیسے 20% تجارت جو ہے دنیا کے آئل کی اس رستے سے ہو رہی ہے جو خلیج فارس کا رستہ ہے، آبنائے ہرمز کا رستہ ہے۔ اسی طرح تقریباً 9 سے 10% جو تجارت ہے وہ باب المندب کے ذریعے ہو رہی ہے، جو بحر احمر کے ذریعے ہو رہی ہے، وہاں سے گزر کر تجارتی جہاز جو ہے وہ یورپ کی طرف جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ سعودی عرب کے پاس ایک پورا کھلا سمندر ہے بحر احمر کا، جہاں سے وہ تجارت کر رہا ہے، اور اس کو اس طرح سے رکاوٹ نہیں ہے کہ ابنا ہرمز کے بند ہونے سے سعودی عرب کی جو تیل کی تجارت ہے وہ بند نہیں ہو رہی۔ یعنی اگر ہم بحر احمر کے ذریعے تیل کی تجارت دیکھیں تو روزانہ 8 ملین سے 9 ملین بیرل تیل، اور اس کے علاوہ جو قطر سے آنے والی LNG جو گزر کے یہاں سے جاتی ہے وہ ساری کی ساری بحر احمر اور باب المندب سے گزر کے جاتی ہے۔ تو ایران نے اسٹریٹجی بنائی ہے کہ عالمی جو توانائی کی قیمتیں ہیں ان پر اپنا دباؤ بنایا جائے، تجارت کو روک دیا جائے، اور ایسا دباؤ کریٹ کیا جائے کہ جس کے بعد یہاں سے تیل کی قیمتیں اتنی زیادہ بڑھ جائیں کہ امریکہ کو اس کے اتحادی مجبور کریں کہ وہ یہاں سے اپنی فوجوں کو واپس لے جائے اور یہ جنگ رک جائے، اور آبنائے ہرمز جو ہے اس سے اگر تجارت ہو تو ایران کا اس پر کنٹرول ہو، ایران، عمان، اور کوئی بھی فارمولہ بنایا جائے تو وہ جو ایران کی مرضی سے بنایا جائے جس سے ایران کو میکسیمم فائدہ ہو، یہاں سے گزرنے والے بحری جہازوں سے وہ ٹیکس لے، اس کا ایک حصہ جو ہے وہ عمان کو دے دے اور یہاں پر اس کا کنٹرول بنا رہے اور امریکہ جو ہے یہاں سے واپس چلا جائے۔ اس معاملے میں جو مختلف جو خلیجی ممالک ہیں اس میں بھی تشویش پائی جاتی ہے، کیونکہ اگر باب المندب بند ہوتا ہے تو سعودی عرب کو سب سے زیادہ نقصان ہوتا ہے، اور سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان ایک دفاعی معاہدہ ہے، تو پاکستان پر بھی اس وقت شدید دباؤ ہے کہ وہ اس معاملے کو کس طرح ہینڈل کرتا ہے، کیونکہ پاکستان کو ہر صورت میں سعودی عرب کے ساتھ جانا ہے، اور پاکستان کے ایران کے ساتھ بھی بہت اچھے تعلقات ہیں۔ اس وقت پاکستان امریکہ اور ایران کے درمیان ثالثی کر رہا ہے، اور امریکہ اور ایران کے درمیان جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس میں پاکستان کا سب سے زیادہ مرکزی کردار ہے۔ تو ایسے میں اگر ایران اور سعودی عرب جنگ ہوتی ہے تو پاکستان کے لیے بہت مشکلات پیدا ہو جائیں گی، اور باب المندب کہ جو اگر واقعہ پیش آتا ہے اور وہاں پر حوثی باغی کو گڑبڑ کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی سعودی عرب کی جانب سے اس پر مزاحمت کی جائے گی، اور سعودی عرب کی اس مزاحمت میں پاکستان کو بھی اس کا ساتھ دینا پڑے گا۔ تو براہ راست ایران کے ساتھ تو حملہ نہیں ہوگا، لیکن بالواسطہ طور پر جو ایران کی پراکسیز ہیں وہ اور سعودی عرب کے درمیان ایک حالت جنگ کی صورت پیدا ہو سکتی ہے۔ تو یہ ایک بہت کریٹیکل سچویشن پیدا ہونے جا رہی ہے۔ اس پوری صورتحال میں یہ جنگ جو ہے خلیج فارس سے نکل کر اب بحر احمر کی طرف جانے جا رہی ہے، اور پورے کا پورا خطہ عرب جو ہے وہ اس ساری کی لپیٹ میں آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو امریکہ نے اس بار جو یہ جو جنگ ہے، امریکہ نے اپنے شام کے اندر بھی اپنا کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم بنا رکھا ہے، تو ایران نے اس بار شام پر بھی اٹیک کیا ہے۔ جو النصر کی جو ان کی 11ویں لہر ہے حملوں کی، اس کے تحت انہوں نے امریکہ کا جو سسٹم ہے وہاں پر کمانڈ سسٹم ہے اس کو نشانہ بنایا، اور وہاں پر موجود ہیلی کاپٹرز اور ریڈارز کو شدید نقصان پہنچا، اور بلکہ میکسیمم جو ہیلی کاپٹرز ہیں وہ تباہ ہو گئے، اور اطلاعات یہ ہے کہ وہاں پر بہت سے امریکی فوجی بھی مارے گئے۔ تو ایسی صورتحال میں یہ جنگ جو ہے بہت آگے بڑھتی جا رہی ہے۔ شام جو بہت زیادہ دور ہے ایران سے، اور شام کے بہت اچھے تعلقات رہے ہیں بشار الاسد کی حکومت کے درمیان ایران کے ساتھ، بلکہ ایران کی حکومت جو ہے شام کو بہت زیادہ سپورٹ کرتی رہی ہے، آؤٹ آف دا وے جا کر وہاں پر جو بشار الاسد کی حکومت کو بچانے کے لیے وہاں پر جو مزاحمتی تحریکیں تھیں ان پر بھی ایران کا بہت زیادہ انفلوئنس رہا ہے کہ وہ بشار الاسد کے ساتھ مل کر ان کو کنٹرول کرتے رہی ہیں۔ تو اب جب کہ بشار الاسد کی گورنمنٹ وہاں پر نہیں ہے اور وہاں پر ایک نئی گورنمنٹ آ گئی ہے جس کے امریکہ کے ساتھ جو تعلقات بہتر ہیں، تو اب ایران نے شام کو بھی ٹارگٹ کر لیا، اور شام میں مختلف انسٹالیشنز پر حملے کیے جا رہے ہیں، اور یہ حملے بہت شدید ہے۔ تو یہ جنگ جو ہے جو اب خلیج فارس میں پہلے تھی، خلیج فارس سے آبنائے ہرمز، اور آبنائے ہرمز سے اب یہ بحر احمر کی طرف جا رہی ہے جہاں پر باب المندب کی طرف جا رہی ہے، اور اس کے علاوہ ایران نے شام پر بھی حملے کر دیے ہیں۔ تو اب یہ جنگ بہت زیادہ بڑے وسیع پیمانے پر شروع ہونے کا خدشہ پیدا ہو چکا ہے، پورے خطے پر جنگ کے بادل چھا چکے ہیں، اور اگر یہ بہت جلد مذاکرات شروع نہ ہوئے، امریکہ نے اپنی پالیسی چینج نہ کی، تو یہ مسائل بڑھتے چلے جائیں گے، کیونکہ اب جنگ جو ہے وہ جو وہاں پر فیول کے ذخائر ہیں ان کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور اگر مختلف عرب ممالک کے اندر فیول کے ذخائر کو نشانہ بنایا جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی ان کی جانب سے جو اب تک ریٹیلیشن ایران کی جانب نہیں ہوئی تو اس کے خدشات ہی موجود ہیں کہ ممکنہ طور پر ان کی جانب سے بھی کوئی حملہ ہو سکتا ہے۔ تو یہ جنگ بہت بڑے پیمانے پر پھیل سکتی ہے جس کے خدشات موجود ہیں۔ اس وقت پاکستان کا رول بہت امپورٹنٹ ہے، وہ سارا صورتحال کو ڈیفیوز کرنے کی کوشش کر رہا ہے، ایران کے ساتھ بھی بات چیت کر رہا ہے، امریکہ کے ساتھ بھی رابطے میں، اور عرب ممالک کے ساتھ بھی رابطے میں، تاکہ اس جنگ کے خطرات کو ٹالا جا سکے۔